जय श्री राम बच्चों, आज की इस वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारे पास 3 हरूफ का जोड़, मतलब कि 3 हरूफ के जोड़ को किस तरह से किया जाता है। जैसे कि मैंने इससे पहली वाली वीडियो में आपको भेजा था कि जो उर्दू के 2 अल्फ़ाबेट होते हैं उनको कैसे जोड़ा जाता है, मीन्स के 2 हरूफ। इसी तरह से 3 हरूफ उर्दू के मीन्स के 3 जो अल्फ़ाबेट होते हैं उनको उर्दू में एक दूसरे के साथ कैसे जोड़ा जाता है। तो जो सेम रूल है, जैसे मैंने पहले वाली वीडियो में बताया था कि हमारे पास उर्दू में कुछ ऐसे अल्फ़ाबेट्स होते हैं जिनको हमें मद्देनज़र रखना पड़ता है, ध्यान में रखना पड़ता है। वो है हमारे पास ये वाले 9। इसमें है सिर्फ हमारे पास 9 अल्फ़ाबेट्स हैं जिन्हें हम ध्यान में रखेंगे। इनको हम कहते हैं नॉन कनेक्टर्स, मीन्स कि ये अपने आगे इस तरफ किसी चीज़ को जोड़ते नहीं हैं, अपने आगे किसी को जोड़ेंगे नहीं और अपने इस तरफ पीछे हर चीज़ को जोड़ लेते हैं। ठीक है, तो चलो नीचे देखते हैं कि कैसे जोड़ा जाता है और कैसे नहीं जोड़ा जाता है। तो सबसे पहले है हमारे पास, पहला है जैसे क आ न। तो अब इसको हमने क्या करना है, जोड़ना है। तो कैसे जोड़ना है, तो देखो जब क है तो छोटा को क हमारे पास कैसे होता है, क, ये होता है छोटा क। अब अलिफ जो होता है, अलिफ तो हमारे पास छोटा नहीं होता है, ठीक है। अब नून है तो नून हमारे पास उर्दू का लास्ट लफ्ज़ है, ये तो क्या होगा, बड़े का बड़ा रहेगा, क्योंकि उर्दू का जो लास्ट अल्फ़ाबेट होता है वो क्या होता है, पूरे का पूरा रहता है, उसको हम छोटा नहीं लिख सकते हैं, ये ध्यान में रखना है। अब ये हमारे पास आ गए इनके 3। अब इनको हमने कैसे करना है जोड़ना। अब क है तो क को हमने ऐसे लिख दिया। अब इसमें देखो ये वाले जो 9 हमारे पास नॉन कनेक्टर्स हैं, क्या इसमें क है? अगर इसमें क नहीं है तो इसका मीन इसके आगे वाला जो है वो इसके साथ जुड़ जाएगा। तो इसमें नहीं है क, तो अब अलिफ जो है इसके आगे ये वाला जी हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ जोड़ देंगे। ठीक है, ये वाला देख लो ऊपर पहले वाले में क आ, जे हमारे पास आ गया क आ का। अब अलिफ को देखो इसमें है नॉन कनेक्टर्स में अलिफ, हाँ इसमें है, देखो ये है अलिफ है, पहला वाला वर्ड जो है वो है ही अलिफ, तो ये नॉन कनेक्टर्स है। ये अब अपने आगे किसी को जोड़ेगा नहीं। ठीक है, देखो पीछे इसने क को जोड़ दिया है और अब आगे जो होता है, ऊपर बताया मैंने कि अपने आगे किसी को नहीं जोड़ेगा। तो अब इसके आगे लास्ट लफ्ज़ जो है न है, तो न जो है ये क्या है, उर्दू का लास्ट इसमें अल्फ़ाबेट है, तो इसलिए ये क्या होगा, जुड़ेगा, ये पूरे का पूरा रहेगा। क आ का न, कान, ये वाला आ गया। ठीक है, चलो नीचे देखते हैं दूसरे में भी। दूसरा देखो ये है जैसे र आ म, राम। अब उर्दू में देखो र कैसे होता है, ये होता है र, होता है, इसकी कोई छोटी शक्ल होती नहीं है। अब अलिफ जो है इसकी भी कोई छोटी शक्ल होती नहीं है, जी भी ऐसे रहेगा। अब म जो है जी भी लास्ट लफ्ज़ है तो जी पूरे का पूरा ही देगा ना। देखो म जो है जी लास्ट है, तो अब इसको आप जोड़ेंगे कैसे, ये देखो सबसे पहले र लिखो। अब र को इसमें देखो कि र इसमें है, हाँ पहला देखो अलिफ दाल डाल जाल, फिर है रे। ठीक है, अब रे इसमें है तो इट मीन्स इसको हम जोड़ेंगे नहीं अलिफ को, क्योंकि अब अलिफ ऐसे लिखना पड़ेगा क्योंकि र इसमें है, ये अपने साथ किसी को जोड़ेगा नहीं। अब अलिफ को देखो कि अलिफ इसमें है, हाँ अलिफ भी हमारे पास जी है, इसका मतलब अलिफ भी हमारे पास नॉन कनेक्टर है, जी अपने आगे किसी को नहीं जोड़ेगा। तो क्या होगा, लास्ट लफ्ज़ क्या रहा है हमारे पास, मीम, जिसे हम म कहते हैं। तो इसका मतलब इसको क्या करना पड़ेगा, ऐसे लिखना पड़ेगा र आम, मतलब ये र भी हमारे पास नॉन कनेक्टर्स है, अल्फ भी नॉन कनेक्टर्स है, मीम तो कनेक्टर्स है, लेकिन इसके आगे कोई चीज़ होगी तो उसको हम जोड़ सकते हैं। लेकिन जहाँ तक कि र आ म, क्या आ गया हमारे पास, राम। तीसरी है श आ म, शाम। तो शीन कैसे होता है छोटा, श, अब आगे अल्फ है आ, फिर आगे क्या है मीम है, तो मीम लास्ट लफ्ज़ है,
یہ تو پورے کا پورا رہے گا، اور الف کی کوئی چھوٹی علامت نہیں ہوتی ہے، اس لیے ہم نے اس کو پورا لکھا۔ شین کی جو ہے اس کی چھوٹی علامت یہ ہوتی ہے، اور میم تو لاسٹ لفظ ہے، اس کا مطلب یہ پورے کا پورا رہے گا۔ تو اس کو جوڑنا کیسے ہے؟ جیسے لکھا ہم نے ش، چھوٹا ش لکھ دیا۔ اب ش اس میں نہیں ہے، اس کا مطلب اس کو جوڑ دو، آ شا۔ اب الف کو دیکھو اس میں ہے، اب دوسرا نمبر ہمارے پاس ہے الف، الف اس میں ہے، اس کا مطلب یہ جوڑے گا نہیں کسی کو، تو اس کو ہم کیا کریں گے؟ الگ دیکھ لیں گے، تو کیا آ گیا ہمارے پاس؟ شام۔ چوتھا ہے ہمارے پاس ن آ ک، تو اب ن چھوٹا کیسے ہوتا ہے؟ ن۔ اب الف تو آپ کو پتہ ہے کہ جی اس کی کوئی آدھی شکل نہیں ہوتی ہے۔ اب ن آ، اب ک کی آدھی شکل تو ہوتی ہے اس کی، ٹھیک ہے، اس کا آپ کو پتہ ہے کہ ک کی آدھی شکل ہوتی ہے، لیکن جی لاسٹ لفظ ہے الفابیٹ ہے ن آ ک، تو اب جی ک جو ہوگا جی پورے کا پورا لکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کو جوڑنا کیسے ہے؟ جیسے ن آ گیا چھوٹا، اب اس کے ساتھ آ گیا آ نا، کیونکہ نون تو ہمارے پاس کنیکٹرس ہے، اس لیے اس نے جوڑ دیا، یہاں پہ ہے نہیں نون۔ اب الف آ گیا تو الف اس میں ہے، اس کا مطلب اب آگے کے لفظ کو ہم الگ لکھیں گے، ک ناک، ٹھیک ہے، یہ آ گیا ہمارے پاس ناک۔ آگے والا پانچواں ہے ہ آ تھ، یہ دو چشمی حروف والے ہیں، یہ والے اس میں کنفیوژن نہیں ہونا، یہ والے دو چشمی حروف ہوتے ہیں نا میں جو آپ کو کروائے ہیں، جیسے جن کی بھاری آواز ہوتی ہے، بھ ف تھ ٹھ گھ، یہ والی چیزیں ہوتی ہیں جی، ٹھیک ہے۔ اب ہ ہمارے پاس آدھا کیسے ہوتا ہے؟ اس کو ایسے لکھا جاتا ہے ہ، اب آ اور یہ تھ جو ہوتا ہے یہ بھی ایسے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہے بھی ہمارے پاس لاسٹ الفابیٹ ہے، تو اس کا مطلب اس کو ہم پورا ہی لکھیں گے۔ اب اس کو جوڑنا ہے تو کیسے جوڑیں گے؟ ہ آ گیا ہمارے پاس جی ہ، اب آ ہا، کیونکہ الف ہ ہمارے پاس اس میں نہیں تھا، اس لیے ہم نے اس کو چھوٹا لکھا۔ اب الف تو پورا آئے گا، اور الف ہمارے پاس کیا ہے؟ نان کنیکٹرز، تو اس لیے ہم کیا کریں گے؟ اس کے ساتھ یہ تیسرا لفظ ہے اس کو جوڑیں گے نہیں، اس کو کیا کریں گے؟ الگ لکھ دیں گے، ہاتھ۔ اسی طرح آگے والا ہے ففتھ سکس گھ ڑ ای، یہ گھ یہ کون سا ہے؟ گھ ہے اس کا گھڑی والا، سوری گ ہے گھڑی والا، تو 2 منٹ کے لیے ویٹ کرنا پڑے گا۔ اب گ ہے گھڑی والا، گھ ڑ ای، ٹھیک ہے، تو کیا کریں گے؟ اب گھ کی تو کوئی آدھی شکل ہے نہیں جی، تو پورے کا پورا ہی رہے گا جی گھ۔ آگے ڑ کی کیا ہوتی ہے؟ ڑ بھی پورا ہوتا ہے، اور ای کی ہمارے پاس تو آدھی شکل ہوتی ہے، لیکن جی لاسٹ لفظ ہے جی پورے کا پورا لکھے گا۔ اب جوڑنا کیسے ہے؟ تو گھ آ گیا ہمارے پاس جی پورا گھ، اب اس میں گھ تو ہے نہیں، اس کا مطلب جی اپنے ساتھ کوئی بھی چیز آگے کی اس کے آگے جو چیز ہے وہ جڑ جائے گی۔ اب اس کا آگے ہمارے پاس ہے ڑ، تو اس کے پاس ہم ڑ کو جوڑ دیا تو کیا گیا؟ ڑ، یہ جوڑ دیا نا، گ یہ والا دیکھو ڑ گڑ۔ اب ای، اب ڑ اس میں ہے، ٹھیک ہے، ڑ اس میں ہے، تو اس کا مطلب جی کیا ہوگا؟ جڑے گا نہیں، تو اب آگے کا لاسٹ ہمارے پاس ہے ای، تو جس کو پورا لکھ دیجیے، تو کیا آ گیا ہمارے پاس؟ گھڑی۔ اس کے آگے ہے ساتواں فون، اب ف تو ہمارے پاس چھوٹا کیسے ہو گیا؟ ایسے ہوتا ہے ف۔ اب واؤ تو ہمارے پاس پورا ایسے ہوتا ہے، یہ دیکھو ادھر لکھا ہوا ہے، اس کی کوئی آدھی شکل نہیں ہوتی ہے، اور نون کی آدھی شکل ہوتی ہے، لیکن یہ لاسٹ لفظ ہے یہ پورے کا پورا ہی آئے گا۔ اب اس کو جوڑنا کیسے ہے؟ جی آگے ہمارے پاس ف، ٹھیک ہے، چھوٹا ف یہ والا، ٹھیک ہے، جو ہم نے جہاں پہ لکھا ف۔ اب اس میں دیکھو ف نہیں ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جڑ جائے گا، جی کنیکٹرس ہے، ف او واؤ، ٹھیک ہے، یہ او کی وائی دیتا ہے، او ف او ہو۔ اب واؤ دیکھو اس میں باؤ ہے، اس کا مینز یہ نان کنیکٹر ہے، یہ اپنے آگے کسی کو جوڑے گا نہیں، تو آگے کا جو لاسٹ لفظ ہے نون، یہ اس سے الگ لکھا جائے گا، اور نون ہمارے پاس لاسٹ الفابیٹ ہے، اور یہ کیا ہوگا؟ پورے کا پورا لکھا جائے گا، یہ دیکھو فون۔ آٹھواں ہے ہمارے پاس اب، ٹھیک ہے،
قلم. اب دیکھو کاف جو ہے ہمارے پاس چھوٹا ایسے ہوتا ہے, چھوٹا لام ایسے ہوتا ہے, اور میم جو ہے ہمارے پاس یہ چھوٹا میم تو ہوتا ہے ہمارے پاس, کیسے ہوتا ہے, میم کو ہم چھوٹا ایسے لکھ دیں گے, ٹھیک ہے. لیکن کیا ہوگا, اب یہ لاسٹ لفظ ہے تو جو الفابیٹ ہے تو جو پورا ہی آئے گا, ٹھیک ہے. اب اس کو جوڑنا کیسے, آپ نے ادھر دیکھو نیچے لکھ کے دیتا ہوں, یہ آ گیا ہمارے پاس کاف, چھوٹا کاف آ گیا. اب دیکھو کاف اس میں نہیں ہے, کاف ہمارے پاس کنیکٹر ہے, تو اس کے ساتھ ہم کیا جوڑ دیں گے, لام کو چھوڑ دیجیے, یہ والا لام کو جوڑ دیا, ٹھیک ہے, دوسرے کو جوڑ دیا. اب لام دیکھو اس میں ہے, لام نہیں ہے, اس کا مطلب لام کے ساتھ ہمارا تیسرا لفظ جو ہے یہ بھی جڑ جائے گا, جڑے گا نا, کیونکہ یہ نان کنیکٹر ہے. اگر کنیکٹر ہوتا تو ہم اس کو نہیں جوڑتے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہے, بلکہ لام جو ہے ہمارے پاس کنیکٹر ہے. دیکھو اس میں ہے لام, نہیں ہے نا, اگر غلط بول دیا تو آپ مان جاؤ گے, ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ رول ہے. یہ دیکھو ادھر دیکھو, یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ لام جو ہے وہ کیا ہے, یہ والے صرف 9 لفظ یہی ہیں, کون سے, نان کنیکٹر, اور باقی سارے کنیکٹرز ہیں. اب کل اس پہ آ جاؤ. اب لام جو ہے ہمارے پاس کنیکٹرز ہے, تو اس کا مینس اب لاسٹ کے میم کو ہم کیا کریں گے, اس کے ساتھ جوڑ دیں گے, تو کیا بن گیا ہمارے پاس, قلم. یہ دیکھو کیا بن گیا, قلم, ٹھیک ہے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی, آگے کی ویڈیو لے کے ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں. جے ہند.